بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو ایوری ون، میں ہوں شہاب اسلام اور آج کی اس ویڈیو میں مائیکروسافٹ ورڈ میں لوگو کیسے بنائیں گے، یہ میں نے پہلے سے بنا کے رکھا ہوا ہے، آج کی اس کلاس میں میں بتاؤں گا. تو چلیے آئیے آج کی اس کلاس کو سٹارٹ کرتے ہیں. مائیکروسافٹ ورڈ 2000 ورژن 19، کنٹرول این، نیو ڈاکومنٹ، انسرٹ مینیو میں جائیں گے، شیپس، اور شیپس میں آ جائیں گے یہاں پر سرکل، ہولو، کلک کریں گے اس کا جو یہ ڈاٹ بنا ہوا آ رہا ہے، اس سے اس کی جو ویڈتھ آ رہی ہے اس کو کم کر لیا ہم نے. فارمیٹ مینیو آ رہا ہے اس کا، اس پہ کلک ہوگا تو فارمیٹ مینیو آئے گا. شیپ فل میں جائیں گے، یہاں پہ کلر سلیکٹ کر لیں اور مور کلر میں اپنی مرضی سے کوئی کلر یہاں سے چوز کرنا ہے تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں اس طرح سے. اب انسرٹ مینیو میں جائیں گے اگین شیپس، اور یہاں پہ دیا ہوا ہے آپ کو اسٹار 32 پوائنٹس، اس کو کلک کریں گے اور سینڈ ٹو بیک، اور تھوڑا سا اس کو بڑا کر لیں گے یہاں سے. اب تھوڑا راؤنڈڈ کرنا ہے یہ جو پوائنٹس بنے ہوئے آ رہے ہیں، اس کے لیے یہ جو یلو پوائنٹ آ رہا ہے اس کو کلک کرا ہوا ہے ہم نے، اور اس کو کلک کرتے ہوئے اس کو باہر کی طرف لے کر آئیں گے تو یہ تھوڑا سا راؤنڈڈ اسٹائل میں آ جائے گا اس طرح. اس سرکل کو کلک کریں گے شیپ فیلڈ سے کلر وائٹ، اور اس کا کلر بھی جو ہم نے مور کلر سے جا کے سلیکٹ کرا تھا وہ کلر کر دیا. نیکسٹ آ جائیں گے انسرٹ مینیو میں، یہاں ہے ورڈ آرٹ، ورڈ آرٹ سے ٹیکس آ جائے گا، اور فارمیٹ مینیو میں آئیں گے. فارمیٹ مینیو میں آنے کے بعد ٹرانسفارم آپشن، ٹرانسفارم آپشن میں آ جائیں گے یہاں پہ ریپ، اور اس کو ہم یہاں سے بڑا کریں گے. سیم اسی کی ایک کاپی لے لیتے ہیں، کلک. آپ اسکول، کمپنی جو بھی ہوگا یہاں پہ نیم انٹر کریں گے اس کا. اور اس دفعہ اس کو ٹرانسفارم میں جائیں گے، یہاں سے کر دیں گے آرچ ڈاؤن. نیکسٹ انسرٹ شیپ، ریکٹینگل ایک شیپ لے لیتے ہیں، رائٹ کلک، ایڈ ٹیکس، انسرٹ سمبل آپشنس. یہاں ریسنٹلی میں نے انسرٹ کیا تھا ونڈنگس فونٹ ہے، تو اس میں آپ کو 38 کوڈ جو ہوگا وہ یہاں سے، یا تو آپ مور سمبل میں پھنس جائیں گے، اور یہاں سے ٹیکس جو آ رہا ہے فونٹ، یہاں سے آپ ونڈنگ سلیکٹ کریے گا. ونڈنگ جیسی سلیکٹ کریں گے یہاں اس میں یہ والا آپشن مل جائے گا، اس پہ کلک کریں اور یہاں پر انسرٹ کلوز کنٹرول اے اس کو سلیکٹ کریں گے. فونٹ ہی ہوتے ہیں دراصل میں، اور فونٹ کو جس طرح ہم انکریز کرتے ہیں سائز اس حساب سے ایڈجسٹ کر کے رکھ سکتے ہیں. باقی جو باکس فل آ رہا ہے اس کو شیپ فل سے نن اس کو اٹھائیں گے اس طرح سے سیٹ کر دیں گے. آؤٹ لائن بھی نہیں چاہیے، اس پہ کلک کریں گے شیپ آؤٹ لائن بھی نو،
तो यहाँ जो हमने इस बॉक्स के अंदर इसको ड्रॉ करा था वो भी नन हो जाएगा। तो इंसर्ट में जाएंगे, ये करने के बाद मज़ीद इसमें डिज़ाइन करना है, कोई शेप्स वगैरह आपको बनाने हैं तो वो भी दे सकते हैं, और स्टार्स वगैरह आ रहे हैं इसमें यहाँ पर, सिंपल डिज़ाइन बताया है मैंने लोगों का। इसी तरह आइडियाज़ आने और चाहिए दिमाग में, इसी शेप्स की मदद से और डिफरेंट डिफरेंट आप लोगों डिज़ाइन कर सकते हैं, या इसी में आप चेंज करके और इसको बना सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही, इसकी प्रैक्टिस करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर करके बताएं। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।